الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. صدق الله مولانا العظيم. معزز سامعین و ناظرین، یہ سورہ حج ہے، اور سورۃ الحج مدنی سورت ہے. اس سورت کے اندر اٹھہتر آیات اور دس رکوع ہیں. اور چونکہ اس سورت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان سے وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، لوگوں پر حج کی فرضیت کا اعلان کروایا گیا، اس لیے اسے سورہ حج کہا جاتا ہے، اور اس کو سورہ حج کا نام دیا گیا. یہ سورت مکی دور کے بالکل آخری زمانے میں نازل ہوئی، اور اس کی تکمیل جو ہے وہ ہجرت کے بعد ہوئی. تو اس اعتبار سے اس سورت کی ابتدا مکہ میں ہوئی اور انتہا مدینہ میں، تو مکی سورت بھی ہے اور مدنی سورت بھی ہے. اس سورت کے اندر تین قسم کے گروہوں کو خطاب کیا گیا ہے. مشرکین مکہ، وہ لوگ جو تذبذب میں پڑے ہوئے تھے، اور سچے صادق مومنین. مشرکین سے خطاب کی ابتدا مکہ میں کی گئی، اور مدینہ میں جا کر اس کا سلسلہ پورا کیا گیا. اس حصہ میں ان کو پورے زور کے ساتھ یہ تنبیہ کی گئی کہ تم نے جو ضد اور ہٹ درمی اور جاہلانہ خیالات اور اوہام پر اصرار کیا ہے، اور رسول کی تکذیب کے اوپر، رسول کو جھٹلانے کے اوپر تم اڑ رہے ہو، نبی کو جھٹلا کر کے اور نبی اور مسلمانوں کو اپنے ظلم و ستم کا نشانہ بنا کر کے تم نے اپنا ہی سب کچھ بگاڑا ہے. اب تمہارا جو انجام ہے وہ قریب ہے، اور وہ اس سے مختلف نہ ہوگا جو تم سے پہلے اس روش پر چلنے والے منکرین حق اور مشرکین کا ہو چکا ہے. اور پھر تم کو تمہارے خود ساختہ معبود نہ بچا سکیں گے. ساتھ ہی مشرکین مکہ کی اس روش کے اوپر بھی گرفت کی گئی ہے کہ انہوں نے مسلمانوں کے لیے مسجد حرام کا راستہ بند کر دیا ہے، حالانکہ مسجد حرام ان کی ذاتی جاگیر نہیں، اور وہ کسی کو حج سے روکنے کا حق نہیں رکھتے. اس سلسلہ میں مسجد حرام کی تاریخ بیان کرتے ہوئے، ایک طرف تو یہ بتایا گیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العزت کے حکم سے جب خانہ کعبہ کی تعمیر کی، تو سب لوگوں کو
اذن عام کے ساتھ حج کی طرف بلایا اور دوسری طرف یہ بتایا گیا کہ یہ جو اللہ کا گھر ہے یہ مشرکوں کے لیے نہیں ہے بلکہ رب العالمین جو واحد اور یکتا ہے اس کی بندگی کے لیے تعمیر ہوا ہے اور یہ کتنا غضب ہے کہ وہاں اس ایک خدا کی بندگی اور اس کی عبادت تو ممنوع ہو اور بتوں کی پرستش پوری آزادی کے ساتھ جاری ہو جو لوگ تذبذب میں گرفتار تھے انہیں جھنجھوڑا گیا ہے ان کی سرزنش کی گئی ہے کہ راحت اور عیش کے ساتھ ایمان کے تقاضے نہیں چل سکتے آزمائشوں اور خطرات سے گھبرانے کی بنا پر تذبذب کی روش کسی ایسی مصیبت اور نقصان سے نہیں بچا سکتی جو بہرحال اللہ رب العزت کی جانب سے آنے والا ہے مسلمانوں کو قریش کے مظالم کا جواب طاقت سے دینے کی اجازت اس صورت کے اندر عطا کی گئی اور ساتھ ہی ان کو یہ بھی بتایا گیا کہ اب جب تمہیں ایک سرزمین پر اقتدار حاصل ہو رہا ہے تو تمہاری روش کیا ہونی چاہیے اسی طرح اہل ایمان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے مسلم کے نام کا اعلان فرماتے ہوئے یہ فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اصل جانشین تم لوگ ہو اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہی نے تمہارا نام مسلم رکھا تھا تمہیں اس خدمت کے لیے منتخب کیا جاتا ہے کہ دنیا میں حق کی شہادت کے بلند مقام پر رہو پھر سورت میں جگہ جگہ مناسب مواقع کے اعتبار سے واعظ اور نصیحت بھی فرمائی گئی ہے اور شرک کے خلاف اور توحید اور آخرت کے حق میں مؤثر دلائل دیے گئے ہیں چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت کو شروع فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم اے لوگو اپنے رب سے ڈرو بے شک قیامت کا زلزلہ بڑا حادثہ ہے یوم ترونہا تذہل کل مرضعت عما ارضعت فرمایا تم اس دن دیکھو گے کہ دودھ پلانے والی ہر عورت اپنے بچے کو بھول جائے گی وتضع کل ذات حمل حملہا اور ہر حمل گر جائے گا اور تم لوگوں کو وتر الناس سکارا وما هم بسکارا فرمایا تم لوگوں کو مدہوش نظر آئیں گے لیکن وہ مدہوش نہیں ہوں گے لیکن اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے اسے دیکھ کر کے لوگوں کے ہوش حواس اڑ جائیں گے قیامت کا ذکر کرنے کے بعد باس بعد الموت یعنی دوبارہ زندہ ہونے پر دو وجہ سے استدلال کیا گیا ہے پہلا استدلال انسان کی تخلیق کے مختلف مراحل سے ہے انسان اپنی پیدائش و تکوین میں فرمایا کہ سات مراحل سے گزرتا ہے فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَابٍ ثُمَّ مِن نُطْفَةٍ ثُمَّ مِن عَلَقَةٍ ثُمَّ مِن مُزْغَةٍ مُخَلَّقَةٍ غير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا یہ سات وہ مراحل ہیں کہ جن سے انسان گزرتا ہے فرمایا کہ انسانوں کے باپ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے بلا واسطہ مٹی سے پیدا کیا اور بلا واسطہ ہر ایک انسان کا مٹی سے تعلق ہے پھر ہر انسان منی اور نطفہ سے پیدا ہوتا ہے اور منی خون سے خون غذا سے
اور غذا مٹی سے پیدا ہوتی ہے تو مٹی اور نطفہ کے درمیان زندگی کا راز پوشیدہ ہے۔ تیسرے مرحلے میں خون اور لوتھڑا بنتا ہے انسان، اور چوتھے مرحلے میں یہ انسان بوٹی بنتا ہے جس کی بناوٹ کامل بھی ہوتی ہے اور ناقص بھی ہوتی ہے، اور پانچویں مرحلے میں بچہ پیدا ہوتا ہے جو کہ حواس کے اعتبار سے کمزور ہوتا ہے۔ چھٹے مرحلے میں فرمایا کہ وہ جوان ہوتا ہے اور قوت اور عقل کے کمال کو پہنچ جاتا ہے، اور ساتویں مرحلے میں یا تو وہ جوانی میں انتقال کر جاتا ہے یا پھر اس کو اتنا بوڑھا کر دیا جاتا ہے، الى ارض العمر لکی لا یعلم من بعد علم شیئا، کہ اس کے بڑھاپے کے اوپر بچپنے کا گمان ہوتا ہے اور اس کا حافظہ کمزور ہو جاتا ہے، جاننے کے بعد بھی وہ کچھ نہیں جانتا۔ وہ انسان جو خود ان مراحل سے گزرتا ہے تو فرمایا کہ وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ اللہ دوبارہ پیدا کرنے کے اوپر قادر نہیں، اور بالخصوص آج کے اس زمانے کے اندر انسان یہ جانتا ہے کہ ایک نطفہ اور جرثومہ میں اللہ تبارک و تعالی نے تمام انسانی خواص چھپا رکھے ہیں۔ یہ معلومات رکھنے والا انسان کیسے فنا کے بعد فرمایا کہ دوسری زندگی کا انکار کر سکتا ہے؟ کچھ لوگ تو تواضع، کچھ لوگ تو واضح طور پر گمراہ ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جو مذبذب ہیں۔ اگر انہیں کچھ دنیاوی فائدہ حاصل ہو تو عبادت میں لگے رہتے ہیں اور دین پر جمے رہتے ہیں، اور اگر فائدہ کی بجائے کسی آزمائش کا سامنا کرنا پڑ جائے تو فرمائے کہ پیٹھ پھیر جاتے ہیں۔ ان احمقوں نے گویا ایمان اور دین کو کرنسی سمجھ رکھا ہے کہ جس کے کھرا یا کھوٹا ہونے کا فیصلہ وہ دنیاوی نفع اور نقصان کے اعتبار سے کرتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی خاصدین کے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ من کان یظن ان لن ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ فلیمدد بسبب الى السماء، فرمایا کہ جو شخص یہ سمجھتا ہو کہ اللہ تبارک و تعالی دنیا اور آخرت میں اپنے نبی کی مدد نہیں کرے گا تو اسے چاہیے کہ وہ ایک رسی لے، آسمان پر چڑھ جائے اور وہاں جا کر آنے والی وحی اور آسمان سے آنے والے رابطے کو کاٹ ڈالے تاکہ نبوت کو ملنے والی اللہ کی مدد آنا بند ہو جائے، ختم ہو جائے۔ اور اگر فرمایا کہ اگر یہ شخص ایسا نہیں کر سکتا اور یقیناً نہیں کر سکتا تو پھر اسے چاہیے کہ اپنے گلے میں رسی ڈال لے اور خودکشی کر کے مر جائے، لیکن چاہے یہ خودکشی کرے چاہے جو کچھ کرے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اپنے رسول کے ساتھ جاری رہے گی اور اللہ رب العزت کی مدد جو ہے وہ ختم نہیں ہوگی۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا ہے کہ ملل اور جو مذائب ہیں انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھ گروہوں کے اندر اور چھ جماعتوں کے اندر تقسیم فرمایا ہے۔ ایک مسلمان ہیں جو کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں اور قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، پھر یہودی ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امتی اور اصحاب تورات ہیں، عیسائی ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امتی اور اصحاب انجیل ہیں، اسی طریقے سے سابعین صابی ہیں، اور صابی کہا جاتا ہے کہ یہ فرقہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں تھا
اور ستاروں کی عبادت کرتے تھے۔ پھر مجوس ہیں، یہ کسی آسمانی مذہب کے پیروکار نہیں تھے، سورج چاند اور آگ کی پرستش کرتے تھے۔ اور پھر مشرک ہیں، جو بتوں کی پوجا پاٹ کرنے والے ہیں۔ فرمایا کہ ان میں سے پانچ فرقے شیطان کے ہیں، اور صرف پہلا فرقہ جو ہے وہ رحمان کا ہے۔ ان فرقوں کے درمیان فرمایا کہ قیامت کے دن فیصلہ کیا جائے گا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ذکر فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت کے حکم سے بیت اللہ کی تعمیر فرمائی۔ فرمایا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا، کہ بیت اللہ کی تعمیر سب سے پہلے تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی تھی، وہ منہدم ہو گئی تھی۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے وہ جگہ بتا دی جہاں احاطہ کعبہ تھا، کعبہ کی بنیادیں تھیں، تو انہی بنیادوں کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ پھر بیت اللہ کی تعمیر فرمائی۔ اور اس تعمیر کے اندر حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد کر رہے تھے۔ پھر حکم ہوا کہ جب تعمیر مکمل ہو جائے تو وَأَذِّن فِي النَّاس، لوگوں میں حج کا اعلان کرو کہ وہ تمہارے پاس يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ، کہ وہ تمہارے پاس پیادل بھی آئیں گے اور دور دراز کے راستوں سے ان سواریوں پر سوار ہو کر کے آئیں گے جو لمبے سفر کی وجہ سے دبلی پتلی ہو گئی ہوں گی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق بیت اللہ کی تعمیر سے فارغ ہونے کے بعد جبل ابی قبیس پر کھڑے ہو کر کے حج کا اعلان کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے یہ اعلان ارض و سما میں رہنے والے تمام انسانوں تک پہنچا دیا، اور ہر کسی نے اس اعلان کو سن لیا۔ حج اور شاعر حج کی مناسبت سے یہ بھی بتا دیا گیا کہ اللہ کے محارم کی تعظیم ایمان کی علامات میں سے ہے، جیسے نیکیوں کے کرنے میں اجر عظیم ہے، اسی طرح اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں اور اعمال سے بچنے میں بھی بڑا ثواب ہے۔ اور پھر اس کے بعد حقیقی مومنوں کی چار علامات بیان فرمائی گئی ہیں کہ اللہ کا خوف اور مصائب پر صبر کرنا، نماز کی پابندی، اور نیک مصارف کی اندر خرچ کرنا۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔